بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا دوست رانا یوسف, شاگرد استاد سعید الخمیری. ابھی جی ہم یونس کی چھت پہ آئے ہیں جو کہ استاد معین نواز کے شاگرد ہیں, اور استاد معین نواز کو وہ اپنا کبوتروں کا شوق کروا رہے ہیں. اور یہ جو ابھی کبوتر چھوڑ کے استاد معین نواز جو نا یونس کی چھت کا افتتاح کریں گے. جی یہ کبوتر ماشاءاللہ جی انہوں نے چھوڑے ہیں, تو کبوتروں کا جو افتتاح کیا ہے جی اس کی چھت کا, تو یہ یونس بھائی ہیں جی, ٹھیک ہے جی. اور یہ ان کی چھت ہے ماشاءاللہ, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں جی اس کی چھت ہے, ٹھیک ہے. تو یہ جی استاد قمر ہے, ٹھیک ہے. اور یہ بھی استاد قمر بھی چھوڑ رہا ہے ایک کبوتر, ٹھیک ہے جی. یہ انہوں نے بھی ایک کبوتر چھوڑ دیا جی. تو یہ استاد معین نواز صاحب جو نا دیکھ رہے ہیں جی کبوتروں کو جی. تو ماشاء اللہ جی یونس بھائی بہت خدمت کر رہے ہیں, اللہ ان کو جزائے خیر دے. آمین سمع آمین.